अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। कोशिश कर रहा हूँ कि अब रेगुलर मैं कर सकूँ, मसरूफ़ियत बहुत ज़्यादा है और मेरे चैनल को बहुत हिट किया जा रहा है। मैं अब दोस्त के मैसेज नहीं भिजवा सकता कि वो मेरे अगर वो ट्विटर अकाउंट पे तो चलें, अपनी जगह बात है, टिकटॉक पे या बाकी जगह आते हैं तो उसको रिपोर्ट किया जाता है। आई डोंट नो व्हाई। मैंने ऐसा क्या कर दिया? हाँ, बात ये है कि मैं सच बता रहा होता हूँ। मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल के बारे में जो कुछ मैंने आपको बता रहा था पहले दिन से, वो आप देख लें। ये सस्टेनेबल नहीं है और आज की हियरिंग और कल की हियरिंग ने इस सारे मामले को मज़ीद क्लैरिटी दे दी है। क्या हुआ? आज उस पे बात होगी। और बल्ले का इंतखाबी निशान ज़्यादती क्या हुई? अब तो जस्टिस का लफ्ज़ रिटायर्ड है यार, अब क्या काजी फायजी सही रहने दें उनको। और उनके पर्सनल सेक्रेटरी ने क्या कहा वो समझ नहीं। और इंटरनेट क्या तबाही और बर्बादी कर रहा है। मैंने दरखास्तें मुतफरक दायर की हैं, अब चूँकि अदालतें खुल चुकी हैं, उम्मीद है कि हफ्ते वाले दिन उन दरखास्तों की समाअत होगी। और डी चौक में जो पीटीआई के वर्कर्स वगैरह या लोग पकड़े गए, जो गिरफ्तारियां हुई, उनकी ज़मानतें हो गई, तो अब बैकफुट पे ले जाने वाला जो मसला है ना मौजूदा हाइब्रिड रजीम का, वो मुश्किल नज़र आ रहा है। और कैसे चल सकेगा ये भी बड़ा मुश्किल नज़र आती है बात। बल्ले का जो इंतखाबी निशान है ना, जस्टिस काजी फायज़ ईसा, जस्टिस का लफ्ज़ फिर ऐसे इस्तेमाल, तो काजी फायज़ ईसा के सेक्रेटरी डॉक्टर मुश्ताक ने भी मामला फोड़ दिया और उन्होंने कहा अपने बॉस चीफ जस्टिस काजी फायज़ से इख्तलाफ था और जिसका मैंने बरमला इजहार किया। और अब तो तारीख ने साबित कर दिया कि वो फैसला ही गलत था। जस्टिस काजी फायज़ को भी थूका चाटना पड़ा ना, काजी फायज़ को भी थूका चाटना पड़ा। उन्होंने उस केस में कह दिया कि मकसद ये नहीं था। फिर मखसूस नशिस्तों के अंदर भी बात बड़ी वाज़ेह तौर पर आ गई। और ये है हमारी औला अदालत सुप्रीम कोर्ट का, कि जिसने इतना बड़ा मैंडेट जो है वो साइड में, ये तो क्रेडिट जाता है जस्टिस काजी फायज़ी, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब को, कि वो सारे मामले और भुगता उन्हें चीफ जस्टिस नहीं बनने दिया गया सिर्फ इसी मखसूस नशिस्तों के केस की वजह से कि नहीं, ये फैसला उस तर्ज का होना चाहिए था जिस तर्ज का ये हुकूमत वक्त चाहती थी। हुकूमत वक्त चाहती थी ये मखसूस नशिस्तें इन्हीं के पास, ताकि 2/3 इनके पास अक्सरियत हो और ये आइन का सत्यानाश कर दें। री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बाय एन इलेजिटिमेट, गैर कानूनी फॉर्म 47 भी आने वाली गवर्नमेंट के जरिए। फॉर्म आपने 26वीं आईनी तरमीम में शक्ल देख ली है कि क्या हाल कर दिया। क्या अदालती निज़ाम में आप बता देना, पूछे सर्वे कराए ना आज, क्या अदालती निज़ाम 26वीं आईनी तरमीम का बेहतर हो गया? जरा बताइएगा, आप पूरी कौम बताए ना क्या हुआ, क्या बेहतरी आई उसमें। मैंने तो कोई बेहतरी नहीं देखी। अगर आप किसी ने बेहतरी देखी है तो जरूर बताइएगा, सिर्फ वजह बताने के लिए। ये वो अदालतों की वजह से आज मुल्क जहां पर खड़ा है कसूरवार, ये वो अदालतें और खसूसी तौर पर काजी फायज़ ईसा है। तारीख यानी जस्टिस मुनीर से भी बुरे लफ्जों में याद रखेगी काजी फायज़ इसको, और काजी फायज़ हॉन्ट करती रहेगी हर जगह। कहां है वो आज जो डिक्टेटर बना हुआ था, जो अपने वक्त का एक ऐसा हुक्मरान बना हुआ था कि सारा निजाम मैं चलाऊंगा, अदालत के अंदर किस तरह बिहेव करता था। आज उसका नामो निशान नजर आ रहा है कहीं आपको? और निकले बाहर आकर आवाम को बताए कि कहां है तुम भाई काजी, किधर हो काजी। बातें काजियों की और नाम काजी और काम काजियों के नहीं। अब तो हॉन्ट तो करेगी, सिर्फ एक फैसला नहीं। अभी तो आप तो सिर्फ एक फैसला डिस्कस करते हैं ना, बल्ले का इलेक्शन करवाने का मामला जितना डिले किया, फिर उस तरीके से फिर ताहयात नाअहली वाला मामला देखिए। मैं कितने कितने केसेस बताऊं, इलेक्शन धांधली के हवाले से मामला था, अगर देख लें तो इन्होंने तो कोई लगाया नहीं। जितनी प्रोटेक्शन उन्होंने इलेक्शन कमीशन को दी, ये रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है। अरे और पाकिस्तान में एक हफ्ते में पाकिस्तान के मुस्तनदरीन अखबारों में छपने वाले इंटरनेट के हवाले से चंद खबरें। एक अखबार के मुताबिक PTCL ने कहा है कि वो नहीं जानते कि इंटरनेट कब तक ठीक होगा, जबकि IT एक्सपोर्ट $5 अरब लेकर जाना चाहते हैं। IT की वजीर ने कहा है कि मुल्क की सलामती के लिए रफ्तार कम करना ज़रूरी है। अब ये मुल्क की सलामती में इंटरनेट की रफ्तार कम करने से क्या होगा, तो बड़ा मुश्किल हो गया। यानी आप गैर कानूनी कामों को आप कानूनी प्रोटेक्शन देना चाहते हैं, ये नहीं चल सकेगा। ये जो आप चलाना चाहते हैं ना, ये निज़ाम आपके बस की बात नहीं है जनाब। बहुत हो गया है, ये निज़ाम नीचे बैठ चुका है, तबाही और बर्बादी हो चुकी हुई है। हाँ, एक बात तो रह गई कि BLA ने
خزار کے حصاری علاقے میں کارروائی کرتے ہوئے لیویز تھانے سمیت 4 سرکاری عمارتوں پر حملہ کیا اور ان پر آگ لگا دی۔ اب حملہ آور لیویز اہلکار کا اسلحہ، سرکاری گاڑیوں اور سامان لے کر فرار ہو گئے۔ پاکستانی قوم حیران نہ ہو، اس کارروائی کو مقامی عوام کے سامنے انجام دیا گیا۔ کیا کہیں اب؟ حکومت آپ کے پاس ہے جناب، کریں اس کا کچھ، کیا کرنا ہے؟ یہ ہمیں نہیں پتہ کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ سوال تو آپ لوگوں پہ اٹھ رہا ہے۔ ڈی چوک احتجاج کیس میں گرفتار 170 ارکان کے ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستوں پر تحریری فیصلہ جاری ہو گیا۔ 153 کارکنوں کی ضمانتیں منظور، 54 کارکنوں کی ضمانتیں مسترد کی۔ نیو کراچی تھانہ کے 48 ملزمان 43 کی ضمانتیں منظور کی، 5 کی خارج۔ تھانہ ترنول کے 7 ملزمان میں سے 2 کی ضمانتیں منظور کی اور 5 کی خارج ہو گئی۔ تھانہ I-9 کے 9 کے 10 ملزمان میں سے 9 کی ضمانتیں منظور ہوئی اور 1 کی خارج ہوئی ہے۔ تھانہ کوثر کا مقدمہ نمبر 1033 میں 28 ملزمان کی ضمانتیں منظور اور 5 کی خارج ہوئی ہے۔ یعنی اگر 9ویں کا سٹائل اور سٹینڈرڈ رکھا جاتا وہ تو ضمانتیں ہی نہیں ہوتی تھی، وہ ریکارڈ کے اوپر ہے اور ایویڈنس کیا تھی۔ اب یہاں جو 26 نومبر میں پاکستان تحریک انصاف پہ ڈالنے کی کوشش کرتی ہے تو کچا چٹا سارا کھل چکا ہے۔ میں اب آپ کے سامنے کچھ چیزیں سامنے یہاں بھی رکھ لوں، میں اپنے سامنے بھی کھول لوں، جو خاص طور پر ٹکرز ہیں، کچھ چیزیں میں شاید بھول نہ جاؤں، لیکن کوشش میری ہوگی میں ایک ایک چیز اب آپ کے سامنے میں رکھ دوں۔ سب سے پہلی بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور وہ بہت ہی اہم معاملہ ہے سمجھنے کے لیے۔ پیر سماعت جو ہے وہ پیر تک ملتوی ہو گئی ہے، اپنا کہ فوجی عدالتوں کے کانٹیکس میں وہ پیر تک سماعت چلی گئی ہے، اور جو باتیں کہیں ہیں وہ بڑی مزدار ہے اور وہ ٹکر ذرا سننے والے ہیں، سمجھنے والے ہیں۔ جیسے جمال مندوخیل نے کہا کہ آرمی ایکٹ کا اطلاق صرف فوج پر ہوتا ہے، فوجی افسران کو بنیادی حقوق انسان ملتا ہے یا نہیں، سب کو مد نظر رکھیں گے۔ جیسے مسرت لاڑی نے کہا کہ اس نقطے پر وضاحت کرے کہ فوجی عدالت میں فیصلے کون لکھتا ہے۔ عدالت نے کہا میری معلومات کے مطابق کیس کوئی اور سنتا ہے، سزا و جزا کا فیصلہ کمانڈنگ افسر کرتا ہے۔ جیسے مسرت لاڑی نے کہا کہ جس میں مقدمہ سنا نہیں وہ سزا و جزا کا فیصلہ کیسے کر سکتا ہے۔ وکیل وزارت دفاع نے کہا کہ فیصلہ لکھنے کے لیے جیک برانچ کی معاونت حاصل ہوتی ہے۔ جیسے نظیم نے کہا کہ ملٹری کورٹ میں کیسے ٹرائل جا رہا ہے، مراحل کیا، یہ سب بتائیں، سب سمجھ رہے ہیں۔ سویلین عدالتوں کی طرح ملٹری کورٹ ٹرائل نہیں ہوتا، ملٹری کورٹ کے ٹرائل کی کوئی مثال دیں۔ جیسے جمال مندوخیل نے کہا آرمی ایکٹ اور باقی قوانین میں فرق ہوتا ہے، آئین کے مطابق یہ تمام بنیادی حقوق کی تحفظ فراہم کرنا ہے، قانون میں معقول وضاحت کی گئی ہے۔ جیسے مثلاً خواجہ صاحب آپ نے کوئی مثال دی، امریکہ میں بھی فوجی ٹرائل ہوئے، اگر کسی اور ملک میں ٹرائل ہوتا ہے تو جج کون ہوتا ہے؟ جیسے محمد علی مظہر نے کہا کہ پوری دنیا میں کورٹ مارشل میں افسر ہی بیٹھتے ہیں۔ وکیل نے کہا کورٹ مارشل میں بیٹھنے والے افسران کی ٹرائل کا تجربہ حاصل ہوتا ہے۔ جیسے محمد علی مظہر نے کہا کہ جج صاحبہ پوچھ رہی ہیں کہ کیا ان افسران کی قانونی قابلیت بھی ہوتی ہے۔ جیسے مسرت لانی نے کہا اس نقطے پر وضاحت کریں گے فوجی عدالت میں فیصلہ کون کرتا ہے۔ اب دیکھیں یہ باتیں جو ہے نا بڑی وضاحت کے ساتھ یہ ساری چلتی ہیں۔ میری معلومات ہے کسی اور کیس کوئی اور سنتا ہے، سزا و جزا کا یہ بڑا واضح طور پر فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں۔ 9 مئی کی FIR میں ساری دفعات انصار دہشت گردی کی ایکٹ کی لگی، مجھے نہیں پتا پھر ان دفعہ فوجی ٹرائل کیسے ہوا۔ خواجہ رشید نے کہا ایکٹ ان پر لاگو ہوتا ہے جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں، ہر دہشت گرد پر بھی آرمی ایکٹ کا اطلاق نہیں ہوتا۔ جیسے مسرت لانی نے کہا کہ کیا ٹرائل انہی FIRs کی روشنی میں کیا جو تھانے میں درج؟ یہ بڑا عام سوال اٹھایا انہوں نے یہ والا۔ آئینی بینچ نے کہا کہ تاجدید پاکستان ATC کے تحت کیسز پر کارروائی فوجی عدالت کیسے کر سکتی ہے۔ جیسے مسرت لالی صاحبہ نے کہا کہ جو 3 FIRs کی کاپی ہمیں دی ان میں آفیشل سیکرٹ کی دفعات نہیں ہیں۔ خواجہ عزیز نے کہا کہ تفتیش کے بعد مزید دفعات شامل کی جا سکتی ہیں۔ سماعت پیر تک ملتوی اب کچھ چیزیں ہیں اور یہ بڑی ہے۔ خواجہ صاحب 9 مئی کی FIR میں ساری دفعات دہشت گردی ایکٹ کی لگی، پھر ان دفعات پر فوجی ٹرائل کیسے ہوا؟ پھر جو سوال یہ بھی اٹھا فوجی عدالتوں کے کیس میں 13 سال کیس کا حوالہ، 198 مسافر سوار تھے، ان کی جان کو خطرے میں ڈالا گیا۔ ان 198 مسافروں میں اس وقت کا آرمی چیف بھی تھا، وہ کیس فوجی عدالتوں میں کیوں نہیں چلا؟ ٹھیک ہے نا جی۔ اور سخت سوالوں کی جائے میں دیکھا نا سخت سوالات کی جو بچھاڑ کی، جیسے جمال مندوخیل نے، میں آج بھی خود کو پرفیکٹ نہیں سمجھتا۔ فوجی عدالت میں بیٹھا افسر اتنا پرفیکٹ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ سخت سزا کا تعین کرے؟ یہ بڑی زبردست بات ہے۔ اور آخر میں عیسیٰ نقوی کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، ریاست آزاد بھی بیٹھے ہوئے تھے،
عیسیٰ نقوی کو فائز عیسیٰ بولتے بولتے رک گئے، شرکا کے کہہ کے دیکھے فائز، بس اتنا چھوڑ کے نا، سوری عیسیٰ نقوی پلیز مجھے دوبارہ عیسیٰ نہیں کہنا، کچن میں گرمی بہت تھی اس لیے فائز عیسیٰ پاکستان سے ہی چلے گئے، اور یہ بڑا وائرل ہوئی، یہ بات بہت وائرل ہوئی۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔